अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन स्पेन की पुरफ़ज़ा हवाओं में मुमताज़ मीर सोत्रा आपसे मुखातब है। नाज़रीन, आज हम आपकी मुलाकात उस नौजवान रहनुमा और बिज़नेसमैन से करवा रहे हैं जो वाक़या ही इंसानियत की खिदमत से सरशार है। स्पेन के शहर मालागा में रहते हैं और पाकिस्तान से हालिया के नज़दीक एक गांव मानो चाक है जिससे उनका तल्लुक़ है। ये वाक़या ही एक मुहब्बे वतन और मिलनसार शख्सियत के मालिक हैं। आला अखलाक की बदौलत इन्होंने कम्यूनिटी में अपना एक मुनफरिद मकाम बना रखा है। आइए इस नौजवान से पूछते हैं कि उन्होंने किस तरह सोचा कि वो कम्यूनिटी की खिदमत करेंगे, किस तरह सोचा कि वो बिज़नेसमैन अच्छे बनेंगे। तो उनसे मुलाकात करवाते हैं जनाब मोहम्मद आसफ ताडर साहब से। अस्सलाम वालेकुम। ताडर साहब, क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र है। ताडर साहब, सबसे पहले तो मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि आप स्पेन आए तो स्पेन में कैसे आना हुआ? अचानक प्रोग्राम बना या किसी प्रोग्राम के तहत स्पेन में आया? जी, सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम साहब को। तो आने का जो प्रोग्राम था वो अचानक नहीं बना। मेरे एक कज़न थे जो इटली में मुकीम थे, तो काफ़ी उनका जो कारोबार वो सेट था, उनका कारोबार से वाबस्ता थे। तो मैं अभी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, तो उनसे मेरी टेलीफोन पर बातचीत होती रहती थी। तो उन्होंने मुझे इनवाइट किया था इटली में कि यहाँ पर आएँ, अगर आपको यहाँ पर पसंद आएगा तो यहाँ पे कोई अपनी काम कार रोज़गार की तलाश जो है ना वो शुरू कर लेना, अगर ना पसंद आए तो वापस चले जाना। तो मैं उनकी दावत पर इटली आया था ब्रेंदेजी में। तो मुझे यहाँ का माहौल बहुत पसंद आया था। फिर उसके बाद 2003 में जनवरी 2003 में मैं स्पेन आ गया था, यहाँ बार्सिलोना में। यहाँ पर अपना काम काज शुरू किया था, आज अल्लाह का शुक्र है यहाँ पे सेट हैं। ये ताडर साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि आपने मालागा में अमन पाक नाम से तंजीम बनाई है। अब ऑलरेडी तंजीमें बहुत सारी पाकिस्तानी तंजीमें कम्यूनिटी की खिदमत के लिए मालागा में काम कर रही हैं, तो आपको इसका ख्याल कैसे आया कि मैं एक और तंजीम बनाऊँ? आपने उन तंजीमों के साथ काम करना क्यों नहीं पसंद किया? जी, तो बार्सिलोना में यहाँ पर बहुत सारी तंजीमें जो हैं, एसोसिएशंस जो हैं वो काम कर रही हैं, पाकिस्तानियों की खिदमत कर रही हैं। तो हम लोग कारोबार के सिलसिले में मालागा चले गए। तो जब मैंने वहाँ के हालात देखे तो वहाँ पर बहुत सारे एसोसिएशन हैं जो गैर मुल्कियों की यहाँ काम कर रही हैं, लेकिन जो पाकिस्तानी वहाँ पर रह रहे हैं वो उनका कोई ख़ास किरदार मुझे नज़र नहीं आया वहाँ पर मालागा में पाकिस्तानियों के लिए, पाकिस्तानी कम्यूनिटी के लिए। तो हमने ये एफ़र्ट पिछले साल शुरू की थी और अल्लाह का शुक्र है आज जो हमारी एसोसिएशन है उसका एक अपना नाम है। हमने वाकई बहुत ज़्यादा काम किया वहाँ पर पाकिस्तानियों के लिए। क्रिकेट ग्राउंड का जो है सबसे पहला जो कारनामा था एसोसिएशन का, वो हमने अयुंतामिंटो के सामने पहला मुतालबा ये रखा था कि हमारे जो लड़के हैं वो क्रिकेट खेलने के लिए उनके पास ग्राउंड नहीं थी। तो ये हमारा पहला काम था, अल्लाह का शुक्र है आज मालागा में क्रिकेट का ग्राउंड है, वहाँ पर अयुंतामिंटो ने जो दे रखा है। तो दूसरा हमारा काम था ये यहाँ पर बार्सिलोना में मुझे काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है कि वहाँ पर जितने भी लड़के हैं उनके पेपर्स रिजेक्ट हो गए हैं। क्यों? उसकी एक मेन वजह है, वो है पाकिस्तान और जो स्पेन की गवर्नमेंट है उसका कोई जो है ना सोशल कॉन्टैक्ट, उसका जो है फॉरेन कॉन्टैक्ट जो है स्पेन और पाकिस्तान की गवर्नमेंट का नहीं है। तो उसके लिए भी हमने एक याददाश्त समझ लें आप उसको, या एक याददाश्त कह सकते हैं, उनको पेश की थी हमने। वहाँ पर मिनिस्ट्री में हम गए थे, हमसे मुलाकात की थी। तो अल्लाह का शुक्र है जी मालागा में आज तक कोई भी केस ऐसा सामने नहीं आया कि जो पेपर्स हैं वो करेक्टर सर्टिफिकेट के ना होने की वजह से या करेक्टर सर्टिफिकेट में प्रॉब्लम की वजह से रिजेक्ट हुए। अल्लाह का शुक्र। तो मैं आपसे एक और पूछना चाहता हूँ कि आप ज़ाहिर है कि अगर आप समाजी कारकुन हैं तो एक सियासतदान के तौर पर भी आप काम करते होंगे, क्योंकि जो समाजी कारकुन होता है वही सियासतदान बनते हैं। तो आप पाकिस्तान की सियासत को किस तरह से देखते हैं? देखें जी, जो सियासतदान का मुझे लक़ब दे रहे हैं अल्लाह का शुक्र है जी, आज तक मैं ना तो सियासतदान हुआ हूँ ना मुझे सियासत करने का शौक़ है।
میرا جو زندگی کا ایک مقصد ہے وہ صرف ہے ہم لوگ خدمت کرنا چاہتے ہیں. ہماری تنظیم جو ہے اس کا نام ہے امن پاک. امن پاک جو ہے ہم اس کے پلیٹ فارم تلے جتنے پاکستانی آئیں گے ان کو ویلکم کہتے ہیں. اور ہمارا جو مین مقصد ہے وہ نہ تو نام کا چمکانا ہے صرف اور صرف جو ہے وہ ان لوگوں کو ہم ویلکم کہیں گے جو صحیح دل سے سنسیریداد کے ساتھ ہمارے پاس آئیں, ہم ان کو ویلکم کہیں گے. تو آپ یہاں پہ بہت ساری تنظیمیں کام کر رہی ہیں, آپ فیڈریشن کی جو کام ہے, جو فیڈریشن اپنے کام سر انجام دے رہی ہے, ہماری ادھر کونسلیٹ ہے جو ہمارے مسائل حل کر رہی ہے, آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جی, جو فیڈریشن کا مسئلہ ہے وہ تو بڑا منہ بڑی بات والی بات ہے, کیونکہ فیڈریشن نے جتنا کام کیا ہے میں اب نام لینا چاہتا ہوں, نام لینے کی ضرورت ہے. سب کے سامنے ہے جو کچھ ان لوگوں کی کارکردگی ہے. صرف نام اور سیاست کے علاوہ ان لوگوں نے کیا کیا ہے, کوئی ایک کام کر کے دکھا دیں. ایک کریکٹر سرٹیفکیٹ کا مسئلہ تھا جو ایک مین پرابلم آج تک کمیونٹی کو درپیش ہوئی ہے. اس کے علاوہ جناب آپ اگر فیسٹے منا دیتے ہیں, 14 اگست کا ہو گیا, عید کا ہو گیا, وہ تو اپنا نام چمکانے کے لیے آپ کرتے ہیں. اگر آپ حقیقت میں دیکھیں تو صرف پاکستانی کمیونٹی کو یہاں پر ایک مسئلہ درپیش ہوا ہے, وہ کریکٹر سرٹیفکیٹ کا. 1 سال ہو گیا, اس کا رزلٹ کیا ہے؟ اس کا رزلٹ سب کے سامنے ہے. 850 لوگ ایسے ہیں جو صرف کمیونٹی کے 850 لوگ ایسے ہیں جو صرف فیڈریشن کی نالائکی کی وجہ سے اپنے پیپر جو ہیں وہ ریجیکٹ کروا کے آج بیٹھے ہوئے ہیں. 850 فیملی ہیں جن کا جو ہے نا نظریں اپنے بیٹوں پر تھی. کسی کا بھائی تھا, کسی کا بیٹا تھا, لیکن کیا ہوا, آج یہ فیڈریشن کی بہت بڑی نیکی ہے ان کے اوپر کہ وہ بغیر پیپروں کے بیٹھے ہوئے ہیں. ڈاکٹر صاحب, میں آپ سے ایک اور سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ سمندر پار جو پاکستانی ہیں, تارکین وطن ہیں, آپ ہماری وساست سے ان کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ جی, یہاں پر جتنے بھی نئے آنے والے نوجوان ہیں, میرا ان کے لیے یہی پیغام ہے کہ دل لگا کے محنت کریں. اپنے آپ کو کسی بھی ایسی ایکٹیویٹیز میں لے کر نہ جائیں جہاں پر آپ کو نقصان ہو, آپ کی فیملی کو نقصان ہو. اپنے سے جو پہلے لوگ ہیں ان کی عزت کریں, اپنے دل میں ان کے لیے پیار پیدا کریں اور کمیونٹی کے ساتھ رل مل کے خوش بسیں اور رہیں. ڈاکٹر صاحب, جاتے جاتے ایک اور سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ نے مالاگاہ میں تنظیم بھی بنائی, آپ نے بہت سارے کام بھی کیے, آپ نے کمیونٹی کو متحد رکھنے کے لیے بھی کوئی قدم اٹھایا ہے یا نہیں؟ دیکھیں جی, اللہ کا شکر ہے آج تک مالاگاہ میں جتنے بھی لوگ ہیں ہم نے سب کے ساتھ, یہ نہیں ہم نے جو ہے نا وہ 3 یا 4 یا 5 یا 7 ایسے لوگ لیے جن کے ہے نا وہ بہت کاروبار سیٹ تھے, یا جن کے پتہ نہیں وہ اپنا نام کمانے کے لیے ہم نے کسی کو استعمال نہیں کیا, نہ کوئی پلیٹ فارم استعمال کیا. ہم نے ہر بندے کو پرسنلی طور پر میں نے جا کر انوائٹ کیا, ان کے ساتھ بیٹھے, ان کے ساتھ بات چیت کی, جو پرابلم تھی ان کے ساتھ پرسنلی حل کی ہیں. مالاگاہ میں جتنے بھی لوگ ہیں آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں, ٹیلی فون موبائل نمبر یا آپ کا کسی طرح بھی کسی سے رابطہ مالاگاہ میں, تو اللہ کا شکر ہے جی وہ ہمارے نہ تو خلاف بات کرے گا اور نہ انشاءاللہ کبھی ایسا وقت آئے گا مالاگاہ میں جو رہنے والے ہمارے خلاف بات کریں. جب کوئی بھی ایک بندہ یا 2-4 بندے بھی آپ کو اس چیز کی گواہی دیں کہ ہم لوگوں نے جو ایسوسیشن کا پلیٹ فارم ہے وہ سیاست کے لیے استعمال کیا ہے, تو اسی دن میں جو ہے ہر عہدے سے متفق ہے. ڈاکٹر صاحب, ایک اور سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ ہمارے یہاں سے میڈیا کے متعلق ہے, جو ہماری بارسلونا کی میڈیا کیا اپنا جو صحیح رول ہے وہ ادا کر رہی ہے یا نہیں کر رہی؟ جی, یہاں جو اسپین میں سب سے بڑا میڈیا ہے پاکستانی کمیونٹی کے لیے وہ ظاہری بات ہے جی بارسلونا کا ہے. جتنی بھی انفارمیشن ہم لوگوں تک پہنچتی ہے وہ آپ لوگوں سے, اسپیشلی آپ ممتاز منیر صاحب ہیں جی, اس میں سوترا صاحب ہیں, اور جتنے بھی بھائی حافظ عبدالرزاق صاحب ہیں جی. تو میرا صرف مجھے اختلاف ہے, پاکستانی جتنی بھی یہاں پر صحافی ہیں میرا اختلاف ہے ان سے, کیونکہ یہ جو صحافت کو ہے نا سیاست کے طور پر استعمال مت کریں. کوئی ایسا پلیٹ فارم نہ بنائیں جس کو آپ صرف سیاست کے طور پر صرف جو ہے نا اپنے نام کے لیے استعمال نہ کریں. سیاست ایک ایسا پیشہ ہے جس کو صرف دیانتداری, اعتماد اور صحیح جو ہے نا خلوص شناخت سے استعمال کریں, نہ کہ اپنا نام سیاست چمکانے کے لیے. ڈاکٹر صاحب, آپ بارسلونا میں آئے ہیں, ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے ہمیں کچھ ٹائم دیا اپنا قیمتی وقت سے, اس کے لیے ہم دل سے آپ کے مشکور ہیں, اور انشاءاللہ مالاگاہ تو پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ.